بالمقابل خيبر معقول وانسيز الدرة نبي جروب خيبر معقول کو سپانسر کیا ہے نبی گروپ میں کاشف خان ایک نمبر کے شرٹ میں ملبوس اچھا چانس ہے معقول کے پاس لیکن آف سائیڈ اور یہاں پہ پہلا گول داری کو یہاں پہ پاس دیا ہے رائٹ ونگر کی جانب پاس ایک اچھا کراس لیکن یہاں پہ ٹپٹانی جاتے ہیں جزا اللہ انہوں نے کارنر کک لیا ہے یہاں پہ اچھا چانس ہو سکتا ہے لیکن ڈیفینڈر وہاں سے کافی اچھے پلیئر جو ہے انہوں نے کیوٹی لیول پہ اور یہ بہترین گول جو ہے ان کو ہم نے کئی بار دیکھا ہے بہترین گول اسکور کرتے ہوئے رضا اللہ اور شہروز یہاں پہ ہے فری کک لیا ہے لیکن گول پوسٹ سے اوپر کوئی نظر آ رہے ہیں دونوں پلیئر یہاں پہ کوشش میں مصروف ہے دیکھنا ہوگا کہ کس طرح فنش کر پائیں گے ایک بہترین اٹیک اور ونس اگین ہٹ کے ذریعے سے بال کو گول پوسٹ کے اندر پھر انہوں نے کم بیک کر کے وہ مقابلہ برابر کیا تھا دین تک کافی فائٹ کیا تھا اور پھر دو گول سے وہ مقابلہ برابر رہا آج بھی وہی سیم ایک چار سا یہاں پہ بہت ہی ان کے سب سے شوٹ پلیئر ہے سلمان اویس طاہر مزید اور اعجاز پلیئرز نے ونس اگین لانگ بال یہاں پہ اپنے اسٹرائکر کو مارکور کی ٹیم کے پاس اپرچونٹی ہے لیکن گول کیپر فارورڈ آئے اور انہوں نے کوشش کو اسم رکھا پلیئری انہوں نے پلیئر کو اور کوشش کو چاہیے تو یہ انچکوں گے اغام گا ون کو وہ دکھنا چار پلیئر دکھیں لیکن سستیوں کا اسٹرائکر رہا گئے تو وہ جبانے چکم گول کے دو کے دو آگا بچ دور بہترین اپرچونٹی ایسا کچھ زمان علاقہ قبائل علاقہ رہا غرون علاقہ رہا اللہ کی دومر پیسی لیٹی نشتا چال لگی زمان سرا گرانڈو میں خیر یا زمان سرا دا حکومت گین و اغیر گیم لو بولے شی اور ایزا کتے اغیر میڈ فیلڈر لو گیم لو بولے شی بہترین دیر بہترین دلدے کے گول ایک اور بہترین بال فارورڈ کو یہاں پہ چانس ہے گرہ نبی کے پاس لیکن اس چانس کو ضائع کر دیا اپسٹ کیا ہے خیبر مارخور کے پاس اپرچونٹی ہے کو سکور کرنے کا لیکن انہوں نے یہ موقع بھی ضائع کیا ہے فنش کیا ہے درہ نبی گروپ میں اور اس کے ساتھ ہی یہ میچ درہ نبی گروپ نے جو ہے وہ اپنے نام کیا ہے چار مینب سے اس میچ میں 4-0 سے شکست دی ہے انہوں نے خیبر معقول کی ٹیم کو بہترین پرفارمنس ان کی جانب سے دیکھنے کو ملی ہے سارا پرفارمنس کے لیے ہوگا